बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 8 जुलाई है, बुध का दिन है, रात का वक्त है और मैं इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब हूँ। गर्मी रही दिन भर, अगरचे बादल थे लेकिन गर्मी बहुत ज़्यादा थी। 3-4 बड़ी अहम ख़बरें हैं। एक तो बलूचिस्तान की सूरत हाल जो है वो बड़ी तशवीशनाक है और ज़राए ये बता रहे हैं, DGISPR बल्कि उन्होंने ये बताया कि 42 हमारे जवान शहीद हुए हैं और 53 दहशतगर्द और कई जगहों पर मुकाबला हुआ है। कई जगहों पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए हैं और बहरहाल DGISPR का ये कहना है कि भरपूर कार्रवाई की जाएगी और पाकिस्तान की फ़ौज को कोई दुनिया में शिकस्त नहीं दे सकता। कोई ऐसी फ़ौज नहीं है, कोई ऐसा जत्था नहीं है और दहशतगर्दों का मुकम्मल सफाया किया जाएगा और जो निज़ाम में बेहतरी आई है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग से, उसको दोबारा हॉस्टेज नहीं बनने दिया जाएगा। बहुत एक भरपूर जो है उन्होंने बात की है। अच्छा, NDU में फील्ड मार्शल ने बात की है। वहाँ पर उन्होंने ये कहा है कि जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज हैं वो जो बदलती हुई सूरत हाल है उसमें अपनी सलाहियतों को ढाल रही हैं, उसमें वो यानी हिकमत अमली में तब्दीली आ रही है। पर ये बड़ा एक ज़ुबानी फ़िक्रा भी है। इससे ये अंदाज़ा हो सकता है कि आने वाले वक्तों में फ़ौज का जो किरदार है वो ज़्यादा बढ़ जाएगा। अभी जो पॉपुलेशन वेलफेयर काउंसिल शायद बनी है उसमें भी उसके सरबराह वज़ीर-ए-आज़म हैं, लेकिन उसमें चीफ़ ऑफ डिफेंस भी हैं उसके मेंबर और वज़राए आला भी होंगे। तो ये एक अमली तौर पर, क्योंकि पॉपुलेशन प्लानिंग जो है वो एक बहुत बड़ा इशू है पाकिस्तान का, तो ये अगर हम तकरीर को देखें और जो इक़दामात हैं और जो DGISPR बात कह रहे हैं, जो सूरत हाल है, तो ऐसा लगता है कि बहुत सारी चीज़ें आने वाले वक्तों में तब्दील होने वाली हैं। वो क्या है वो मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन वो आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। KP हाउस में भी आज बलूचिस्तान पर एक कॉन्फ्रेंस हुई, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस। उसमें महमूद खान अचकज़ई, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर, शाहिद खान अब्बासी और कई दूसरे रहनुमा जो हैं, मैंगल साहब भी उसमें शरीक थे। वहाँ पर जो तकारीर हुई उसमें बड़ी तशवीश का इज़हार किया गया और कहा गया कि ये कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। सॉलिड इस वक्त ज़रूरत है एक्शंस की और मुज़ाकरात पर भी कि तमाम ग्रुप्स के साथ मुज़ाकरात भी किए जाएं। लेकिन ज़ाहिर है जो पाकिस्तान के रियासत के ख़िलाफ़ जिन्होंने बंदूक उठाई हुई है, जब तक वो बंदूक नहीं फेंकेंगे, अपने आप को सरेंडर नहीं करेंगे, तो उनसे मुज़ाकरात, मेरा नहीं ख्याल, ज़राए ये बता रहे हैं कि शायद ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। अच्छा, अब ज़रा जो इस वक्त की जो सियासी सूरत हाल है उस पर नज़र डाल लेते हैं। इमरान खान साहब की जो मुलाकात है उसमें आपको बता चुके हैं कि अलीमा खान साहबा ने ये कहा कि अब सिर्फ 3 बहनें आएंगी, वर्कर्स नहीं आएंगे। और बुशरा बीबी साहबा की मुलाकात जो है उनकी फ़ैमिली के साथ वो हो रही है, बल्कि उनकी जो साहबजादी हैं उन्होंने एक दरख्वास्त भी दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें मरियम नामी एक ख़ातून का ज़िक्र है कि वो बुशरा बीबी को तंग कर रही है, अब्यूज़ कर रही है और उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, उसको रोका जाए। इससे पहले जेल इंतज़ामिया ने कहा था कि कोई मरियम नाम की ख़ातून हमारे पास काम नहीं करे। हो सकता है ये इसका कोड नेम हो, उसका फ़ेक नेम हो, लेकिन बहरहाल सूरत हाल क्या है, उनको किस तरीके से अब्यूज़ किया जा रहा है, उस हवाले से फैमिली टाइट लिप्ड है, उन्होंने कोई बात नहीं की। लेकिन शहर में ये बात गर्दिश कर रही है कि जो असल जो मैसेज था कि आप स्ट्रीट मूवमेंट करें, अपनी अपनी जगहों पे जाएं, वो जेल के अंदर ही से आया और वो जो मुलाकातें हो रही हैं उनके ज़रिए आया है, लेकिन उनको पब्लिक नहीं किया गया, उनको बताया नहीं गया और ये फ़ैसला कर लिया गया और उसका ऐलान किया गया कि वहाँ पर कोई अब अडयाला में कार्रवाई नहीं होगी, एहतजाज स्ट्रीट मूवमेंट की सूरत में होगा। क्योंकि बहुत सारे लोग जो थे वो ये समझ रहे थे कि बस हफ्ते में एक दफ़ा अडयाला जाएं, हाज़िरी लगवाएं, सोशल मीडिया पे तस्वीर अपनी फेंकें और उसके बाद वापस आ जाएं, उनका मकसद हल हो गया और वो जो मुतमईन हो जाते थे कि हमने इमरान खान के लिए जो करना था वो कर लिया। तो इस सूरत हाल में तहरीक जो थी वो बन नहीं पा रही थी, एहतजाज मौसर हो नहीं रहा था और पार्टी की जो तंजीम है वो इस हवाले से कोई कार्रवाई नहीं कर पा रही थी। अब
جو تنظیم ہے شہر میں، تحصیل میں، ضلع میں، جہاں جہاں بھی ہے، وہ جو تنظیم ہے وہ بھی ایکٹیو ہوگی، اور جو ایک ضرورت ہے تحریک کے لیے، مزاحمت کے لیے کہ ہر شہر سے آواز نکلے، وہ اس کی کوئی عملی صورت جو ہے وہ بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب جو کے پی کے اسمبلی سے جو بڑی امپورٹنٹ یہ خبر ہے، جو بل پاس ہوا جس میں اراکین اسمبلی کے لیے مرات جو کہ عمران خان صاحب کے ویژن سے متصادم ہے، اتنا پریشر پڑا ہے پارٹی کا، سوشل میڈیا کا، جو تحریک انصاف کا ہے، کہ اب سہیل افریدی صاحب نے اعلان کیا ہے کہ اسٹیک ہولڈرز کو اسمبلی میں ان کو بٹھائیں، اور جن جن چیزوں پر خیبر پختونخوا کی عوام کا اعتراض ہے، ہماری صحافی برادری کا اعتراض ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے ہمیشہ فریڈم آف سپیچ کو پروموٹ کیا ہے، اور وہ چاہتے تھے کہ ہر بندہ، جتنے بھی ہمارے صحافی ہیں، ان کو جہاں پر لگے وہ کھلے عام تنقید کریں۔ مجھ پر بھی تنقید ہوتی ہے، ہماری گورنمنٹ پہ بھی ہوتی ہے، مختلف قسم کے صحافی کرتے ہیں، جو پیڈس کالے چینلز ہیں وہ بھی مسلسل جو ہیں ہمارے پیچھے لگے ہوتے ہیں، لیکن ہم نے کسی کے خلاف غیر قانونی کارروائی نہیں کی۔ اگر فرض کریں ہم کسی کے خلاف کوئی جھوٹا پروپیگنڈا بھی کرتا ہے اور ہم کارروائی کرنے جاتے ہیں تو عدالتوں کے تھرو جاتے ہیں، ہم کسی پر ذاتی کیپیسٹی میں ہاتھ نہیں ڈالتے۔ جہاں پر باقی صوبوں میں ہو رہا ہے ان کو غائب کر دیا جاتا ہے، پھر جو ہیں ان کو مارا جاتا ہے، کسی کے پیچھے جو ہیں کچھ اور لوگ چھوڑ دیے جاتے ہیں جو ان کے منہ پر کٹ لگاتے ہیں۔ بہرحال خیبر پختونخوا میں اس طرح کچھ نہیں ہو رہا۔ تو بابر سلیم سواتی صاحب سے میں نے یہ کہا ہے کہ آپ تمام پارلیمانی لیڈرز کو بٹھائیں صوبائی اسمبلی کے، اور جس چیز پر عوام مطمئن نہیں ہے، جس پر ہماری صحافی برادری مطمئن نہیں ہے، ان کو ریویو کیا جائے، کیونکہ خیبر پختونخوا پورے پاکستان میں واحد اسمبلی ہے یہاں کے پارلیمنٹیرین جو عوامی طاقت سے آئی ہیں، عوام نے ووٹ دیا ہے، تو ہم نے عوام کی رائے جو ہیں وہ سب سے بالا تر رکھنی ہے، اور عوامی کہ وہ جو یہ بل ہے جس میں آزادی صحافت پر ہے بات، اراکین اسمبلی کے پرکس اینڈ پریولیجز کی بات ہے، وہ بل جو ہے وہ واپس لیا جا رہا ہے۔ وہ سہیل افریدی صاحب نے یہ بات خود کہی ہے۔ اچھا، اب دوسری جانب انٹرنیشنلی جو صورتحال ہے وہ بڑی گمبھیر ہو گئی ہے، کیونکہ صدر ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ شاید جو ایران کے ساتھ معاہدہ تھا وہ اوور ہو گیا، اور شاید آج رات بھی حملے کیے جائیں گے، کیونکہ ایران نے ریٹیلیٹ کیا بحرین، کویت پر جو فوجی امریکی فوجی اڈے ہیں ان پر انہوں نے حملہ کیا، اور ایران نے یہ واضح کر دیا کہ جو آبنائے ہرموز ہے اس میں سے جو جہازوں کی جو آمد و رفت کا میکانزم ہے وہ اس کو ایران ہی اس کو کنٹرول کرے گا، اور ایک بڑی سنگین صورتحال یہ پیدا ہو گئی ہے۔ تیل جو ہے، پیٹرول 5-6% اس کی قیمت پھر بڑھ گئی ہے، اور جو توقع کی جا رہی تھی کہ اگلا دور پاکستان میں ہوگا، وہ لگتا ہے کہ شاید ابھی کنفیوژن ہے، کلیئر نہیں ہے بات، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ بدلتے بھی رہتے ہیں، پل میں تولا پل میں ماشا، لیکن ابھی انہوں نے یہ کہا جو کہ شاید جو مذاکرات کا معاملہ ہے وہ اوور ہو گیا۔ آزاد کشمیر کی صورتحال بڑی گمبھیر ہے۔ آج 8 جولائی ڈیڈ لائن اگلے لاہ عمل کی۔ عمر نذیر کشمیری نے یہ بیان دیا ہے، میسیج دیا ہے اوورسیز کشمیریوں کو پاکستان میں، کہ یعنی آزاد کشمیر میں بھی، کہ اب اعلان ہوگا، لانگ مارچ کا اعلان ہوگا، اگلے لاہ عمل کا اعلان ہوگا، اور وہ جو اوورسیز کشمیری ہیں اور جو کشمیر کے اندر کشمیری ہیں وہ مل کر اس پر عمل درآمد کریں گے۔ تو اس وقت جو، کیونکہ پہلے وہاں پر انٹرنیٹ کی بندش ہے، فوٹیجز نہیں آئیں، لیکن اب جو فوٹیجز آ رہی ہیں، بہت بڑے بڑے احتجاج ہوئے ہیں وہاں پر، اور سڑکیں بند ہیں، سیکیورٹی فورسز نہیں پہنچ پا رہی ہیں آگے، اور کوئی جو بڑا آپریشن کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے وہاں پر فورسز، کیونکہ بچوں کی، خواتین کی، مردوں کی اتنی بڑی تعداد ہے، وہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر ہیں، اور جو کالعدم جس کو کہا گیا عوامی ایکشن کمیٹی، اس کی جو ان کی جو اپیلیں ہیں یا ان کے جو بیانات ہیں یا ان کا جو میسیج ہے، لوگ اس کو رسپونڈ کر رہے ہیں، اور الیکشن کیمپین عملی طور پر نہیں ہو پا رہی۔ سرکاری میڈیا یا جو مین سٹریم جو سکرینز ہیں
وہ اس کو کشمیر کی صورتحال کو بتا رہے ہیں کہ یہ بڑی زبردست ہے اور کیمپین ہو رہی ہے. عملی طور پر لوگ بتا رہے ہیں وہاں سے جو خبریں ہیں کہ ناممکن ہے کہ الیکشنز جو ہیں وہ ہو سکیں, کیونکہ پورا جو خطہ ہے وہ ایک بھرپور احتجاج کی گرفت میں ہے. اچھا, ایک جاتے جاتے میں اور آپ کو خبر دے دوں جو میاں والی سے آئی ہے. وہاں پر 200 بیڈ کا جو ہاسپٹل تھا, جو عمران خان نے 3 ارب کی لاگت سے یہ ہوا تھا, اور وہ وہ میاں والی کے لوگوں کے لیے ایک تحفہ عمران خان نے اسے قرار دیا تھا, اس کو ختم کر کے اس کے ایک اور ہاسپٹل میں اس کو مرج کر دیا ہے. اور عمران خان کی جو نام کی جو تختی ہے, جو پتھر تھا, اس کو اکھاڑ کے تو ایک سٹور میں یہ فوٹیج اس کی ہے. بڑا افسوسناک یہ واقعہ ہے کہ اس طریقے کی جو نفرت اور اس طریقے کا بغض اور تنگ نظری جو یہ پنجاب حکومت, مریم نواز کی حکومت جو دکھا رہی ہے, اٹ از ویری سیڈ. اور یہ اس وقت پورا جو سوشل میڈیا ہے اس سے بھرا ہوا ہے. اگلی ویڈیو تک اجازت, اللہ نے کے بعد.